میں گزارش کروں گا جناب علی عباس صاحب کی بارگاہ میں آئیں اور نذرانے عقیدت پیش کرے، صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر۔ در میاں لا شوں کے مقتل میں کھڑی مقتل میں کھڑی ہیں زینب، اس اندھیرے میں کسے سب کی نظریں ہیں چمکتے ہوئے خنجر کی طرح، سب کی نظریں ہیں چمکتے ہوئے خنجر طرف، بھائی کا خوشک گلا دیکھ رہی ہے اٹھا کر کر کس طرح ہنسے لاشوں کو سلام، ارے ہاتھ راسی میں بندھے ہیں اور کھڑی ہے چھوڑ کر بھائی کو مقتل سے ہوں رخصت کیسے، ارے لاش سے اٹھی ہے پھر اٹھ کے گری ہے شہ پہ چلتے ہوئے خنجر کو بھلا کیا معلوم کس طرح خاک پغش کھا کے گری ہے کی دھوپا کے گئی رات کی اوسا
की गई दिन की धूप के गई रात की ओस के गई अरे सज रहा है अभी दरबार खड़ी है जैना दरमियाँ लाशों के दी बचाने के लिए घर से जो निकली थी नावें अरे बच गया दीन मगर कैसे लुटी है जैना मक्तल में खड़ी है जै